अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैट्रिक्स मीडिया के एक और ज़ूम इन सेशन के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। हमारा आज का मौजू है जियो स्ट्रेटेजिक बदलते हुए हालात और दो बड़े ब्लॉकों के दरमियान जो बढ़ती हुई कशीदगी है उसके कुछ पहलू हैं, उनको उजागर करना। अब मैड्रिड में नेटो ममालिक का इजलास हुआ। उससे 2 दिन पहले जर्मनी के शहर म्यूनिख के एक मज़ाफ़ाती इलाके में G7 यानी जो 7 बड़े सनती ममालिक हैं उनकी रहनुमाओं की मुलाकात हुई। दोनों मीटिंग्स का मतम नज़र बुनियादी तौर पे था कि चीन के बढ़ते हुए असर व नफूज़ को किस तरह कंट्रोल किया जाए, उसका किस तरह मुकाबला किया जाए। म्यूनिख में जब 7 बड़े सनती ममालिक मिले, उन्होंने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जो कि चीन का एक फ्लैगशिप प्रोग्राम था, अमलन उसके मुकाबले में $600 अरब के एक नए फ़ंड का ऐलान किया, जिसका बुनियादी मकसद है दोस्त ममालिक अफ्रीका में, एशिया में इंफ्रास्ट्रक्चर के क़याम में उनको मदद की जाए। यानी एक जवाब है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का। इसी तरह उससे पहले अमेरिका ने यूक्रेन पे जो मिलिट्री एक्शन किया रूस ने और जो जंग जारी है उसके लिए यूक्रेन को $40 अरब से ज़ायद की इमदाद का वादा कर रखा है। फिर जब मैड्रिड में अभी नेटो का समिट हुआ, उसमें बड़ी दिलचस्प बातें सुनने को मिली। जो सेक्रेटरी जनरल हैं येंस स्टोल्टनबर्ग नेटो के, उन्होंने ये कहा कि चीन हमारा कोई दुश्मन नहीं है, लेकिन चीन हमारे लिए बहुत सारे चैलेंजों का सबब बना हुआ है। वो अपनी अफवाज भी बढ़ा रहा है, ताइवान पे भी उसकी नज़र है, इक़्तिसादी लिहाज से भी वो अपना रीच आउट करने की कोशिश कर रहा है दूसरे ममालिक को। यानी उन्होंने बुनियादी तौर पे चीन को दुश्मन नहीं कहा, लेकिन दुश्मन के तौर पे प्रोजेक्ट ज़रूर किया। और G7 ममालिक हों या नेटो के ममालिक हों, उनका लुब-ए-लुबाब ये था कि हमने चीन के बढ़ते हुए असर व नफूज़ को कंट्रोल करना है। अब इसमें आप अंदाज़ा लगाइए कि नेटो जब 1949 में इसका क़याम अमल में लाया गया, उस वक्त इसके अरकान की तादाद सिर्फ 12 थी। और जब 1990 में सोवियत यूनियन ख़त्म हुआ, उससे ये उम्मीद हो चली थी कि जो वारसा पैक्ट होता था उस वक्त, जो कि मशरक़ी यूरोप के ममालिक पर मुश्तमिल था, चूँकि वो भी ख़त्म हो गया है, लिहाजा नेटो भी ख़त्म हो जाएगा। लेकिन जनाब ये हालात तो यहाँ रुकने नहीं थे, इसलिए कि नेटो के इस वक्त रुकन ममालिक, बाकायदा रुकन ममालिक की तादाद 30 है। स्वीडन और फिनलैंड जो कि कहा करते थे कि हम मुकम्मल तौर पे न्यूट्रल हैं, न्यूट्रल आजकल बहुत हम सुनते हैं पाकिस्तान में भी, तो उन्हें बड़े अरसे तक कहा कि हम न्यूट्रल हैं, लेकिन उन्होंने भी बाकायदा दरख्वास्त दे दी है बाकायदा मेंबरशिप के लिए नेटो के। इस तरह कुछ अरसे में नेटो के अरकान की तादाद 32 हो जाएगी। इसमें वो ममालिक भी शामिल हैं जो कभी साबिका सोवियत यूनियन के ज़ेर असर होते थे, उसका हिस्सा होते थे। उसमें लटविया है, एस्टोनिया है, लिथुआनिया है। फिर उसके साथ वारसा पैक्ट के दूसरे ममालिक थे जो कि चेकोस्लोवाकिया होती थी और यूगोस्लाविया, उसकी फिर जो अब रियासतें बन चुकी हैं, मोंटेनेग्रो है, बोस्निया हर्ज़ेगोविना है, मोल्दोवा है, ये तमाम भी दरअसल अब नेटो में शामिल हो चुके हैं। अब इसका बुनियादी मकसद क्या है? इसका बुनियादी मकसद है रूस के गिर्द घेरा तंग करना। यानी जितने इलाके रूस के मग़रिब में वाक़ थे, कोशिश की जाए कि उनको अपने साथ शामिल करके रूस के जो दायरा असर है उसको महदूद किया जाए। यूक्रेन पे योरिश रूस ने क्यों की? वो भी यही थी कि यूरोप का दूसरा बड़ा मुल्क है, रूस के साथ फौरी तौर पे मिला हुआ है और उसको भी नेटो में शामिल करने की पेशकश हो रही थी। यहाँ पे आके फिर रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने कहा कि एनफ इज़ एनफ, इससे आगे आप नहीं बढ़ सकते हैं। अब यही हाल आप देखिए चीन के साथ भी किया अमेरिका ने, तो उसको एक रिंग ऑफ फायर हम कहा करते थे। रिंग ऑफ फायर ये था कि फ़िलिपीन, जापान, जनूबी कोरिया के इलाके में
آپ سمندری پانیوں میں اڈے قائم کریں اور نظر رکھیں چین پہ. چین کی جو رسائی ہے گرم پانیوں تک اور سمندر تک اس کو محدود رکھیں. اور اس کو ہم کہا جاتا تھا اٹس اے رنگ آف فائر اراؤنڈ چائنا. اسی طرح کا رنگ آف فائر اراؤنڈ رشیا قائم کیا جا رہا ہے. اور ظاہر ہے جب اس قسم کی اگر کوشش ہوگی نیٹو کی طرف سے، روس تو خاموش نہیں رہے گا. یعنی ان کا یہ خیال تھا کہ ہم بات کرتے ہیں اقتصادی برابری کی، ہم بات کرتے ہیں خود مختاری کی، ہم بات کر رہے ہیں نیٹو کی. یعنی نیٹو کے ممالک جو کہ G7 کے بھی رکن ممالک ہیں، انہوں نے ہمیشہ مساوی حقوق کی بات کی ہے، مساوی سلوک کی بات کی ہے. لیکن جو کچھ رفتہ رفتہ گزشتہ 30 برسوں کے دوران ہوا ہے کہ جتنے بھی سابقہ سوویت یونین کے رکن ممالک تھے ان کو آہستہ آہستہ اپنے فولڈ میں لایا جا رہا ہے. روس کو اور چین کو ولن کے طور پہ پیش کیا جا رہا ہے. 20-30 سال پہلے روس تمام مغربی ممالک کے لیے ایک ولن کے طور پہ پیش ہوتا تھا، آج بھی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو بڑا خطرہ ان کے لیے پیدا ہو گیا ہے مغربی ممالک کی نظر میں وہ چین ہے. اور بنیادی طور پہ وہ خطرہ کیا ہے کہ چین نے اپنے اقتصادی پروگرام کے ذریعے، اقتصادی تعاون کے ذریعے افریقہ اور ایشیا میں اپنا کافی اثر و نفوذ پھیلا دیا ہے. اور جتنے بھی دوست ممالک ہیں پاکستان کی طرح، ان کو جتنی مدد ہو سکتی تھی اس نے کی. جبکہ اس کا اگر موازنہ کریں آپ مغربی ممالک کے ساتھ، امریکہ کے ساتھ، وہاں سے آتی آپ کو دھاندلی، زبردستی، بلیک میلنگ. جو پاکستان کا حشر ہوا ہے IMF کے ذریعے پاکستان کی اقتصادی صورتحال کا، اس سے آپ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس طرح زبردستی آرم ٹویسٹنگ کر کے. اور یہ ایک کمپیریزن ہے، ایک موازنہ ہے کہ مغرب آرم ٹویسٹنگ کرتا ہے، یعنی آپ کا ہاتھ مروڑتا ہے مختلف ذرائع کے ذریعے، چاہے وہ IMF ہے، چاہے فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس ہے، چاہے اقوام متحدہ کی ہیومن رائٹس کونسل ہے. اس کے برعکس چین کو اگر دیکھیں تو آپ کا ہاتھ پکڑ کے آپ کو چلانے کی کوشش کرتا ہے، ہاتھ تھام لیتا ہے اور اقتصادی امداد فراہم کرتا ہے. یہ ایک بہت بڑا فرق ہے مغرب اور چین کی پالیسی میں. لیکن اگر آپ دیکھیں بیانیہ، وہ یہ ہے کہ چین میں حقوق انسانی کی خلاف ورزیاں ہیں، روس وہاں پہ آمریت ہے، حقوق انسان کی خلاف ورزیاں ہیں. لیکن جناب مغرب میں کیا ہوتا ہے وہ ہم نے دیکھا، سعودی عرب، قطر، جتنے بھی اسلامی ممالک، پھر اسرائیل جو کہ انتہائی قریبی دوست ہے امریکہ کا، بلکہ امریکہ سرپرست اعلیٰ ہے اسرائیل کا. اسرائیلی فلسطینیوں کے ساتھ جو کرتے ہیں پوری دنیا کو پتہ ہے. مغربی ممالک نے جو خاموشی اختیار کر رکھی ہے کشمیری مسلمانوں کے حوالے سے، بھارت میں جو مذہبی اقلیتیں ہیں ان کے حوالے سے، ان کی طرف G7 کی یا نیٹو کی توجہ نہیں جاتی. توجہ ان کی اس چیلنج کی طرف ہے، اس اقتصادی چیلنج کی طرف ہے جو انہیں چین سے مل رہا ہے، جو روس سے مل رہا ہے، اور جس کی وجہ سے انہیں ڈر ہے کہ دنیا بھر میں ان کی جو سیاسی بالادستی ہے وہ چیلنج ہو جائے گی اگر چین اور روس مستحکم ہو جائیں گے. ظاہر ہے ان ملکوں میں اپنے مسائل ہیں، بالکل ایسے ہی جیسے مغربی ممالک کے اندر داخلی طور پہ تضادات بھی ہیں، مسائل بھی ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ جمہوریت کے ذریعے وہ پرمان چڑھے ہیں، لیکن جناب وہ جمہوریت محض چند امور تک محدود ہوتی ہے. بین الاقوامی سیاست میں اخلاقیات، میرٹ اور ٹرانسپیرنسی جیسی چیزیں بہت کم دیکھنے کو ملتی ہیں. ان کی کوئی جگہ نہیں ہے اصل میں اصول کی اور اخلاقیات کی بین الاقوامی سیاست میں. وہاں پہ جو کاؤنٹ کرتی ہے چیز وہ ہیں آپ کے اقتصادی مفادات، آپ کی ملٹی کارپوریشنز کے مفادات، آپ کی اسلحے کی انڈسٹری کے مفادات. اور یہی وہ مفادات ہیں جس سے مغربی ممالک سمجھتے ہیں جن کو چیلنج ہو رہا ہے چین اور روس کی اندرونی جو قوت ہے اس کی وجہ سے، ان کی بڑھتی ہوئی اقتصادی قوت کی وجہ سے. اور یہی اس وقت دنیا بھر میں جو تنازع کا باعث بنی ہے وہ یہ ہے کہ ڈومینیشن، یعنی اقتصادی اور سیاسی غلبے کی ایک جنگ ہے جس میں اس وقت روس، چین ایک طرف
اور باقی مغربی ممالک دوسری طرف ہیں۔